तहरीक इंसाफ के 50 से जायद MPs वजीर आला KPK सुहेल अफरीदी के खिलाफ खड़े हो चुके हैं। अभी अंदरूनी बगावत है या फिर सिर्फ एक सियासी ड्रामा है, ये अभी तक क्लियर नहीं है। अब सवाल ये है कि क्या वाकई PTI के अंदर बगावत शुरू हो चुकी है अपने ही लोगों की, या वजीर आला KPK के अपने ही पार्टी में तनहा रह चुके हैं, और क्या सूबे का बजट पास होने में रुकावट आ सकती है। और सबसे अहम सवाल कि ये सब कुछ PTI के बानी इमरान खान तक पहुंच चुका है, क्योंकि जब हुकूमत के अपने लोग हुकूमत के खिलाफ खड़े हो जाएं तो फिर किसी भी किस्म की अपोजिशन की जरूरत नहीं पड़ती। जो उन्होंने करना उन्होंने फिर वो कर जाते हैं। इसकी मुमकिन वजूहात क्या है? तरक्याती फंड्स की तकसीम हो सकते हैं, वजारतों और ओहदों में इख्तलाफात हो सकते हैं, पार्टी फैसलों पे नजरअंदाज किया जाना ये भी हो सकता है, ब्यूरोक्रेसी पे कंट्रोल ना होना हो सकता है, आइंदा सेनेट और बजट सियासत भी हो सकती है। और बास हल्कों में ये एहसास है कि वज़ीर आला की टीम सिर्फ मखसूस लोगों तक महदूद है। वो ये समझते हैं कि KPK इस वक्त सिर्फ सियासी नहीं बल्कि सिक्योरिटी चैलेंजेस से भी गुजर रहा है। दहशतगर्दी के वाकयात हों, मुआशी दबाव हो, फंड्स के मसाइल, ये सब हुकूमतों पर दबाव बढ़ता है इससे। और जब हुकूमत दबाव में हो तो अंदरूनी इख्तलाफात मजीद खतरनाक हो जाते हैं। PTI के कारकुन क्या सोच रहे हैं? एक तरफ पार्टी कह रही है कि सब मुत्तहिद हैं, सब एक हैं, और दूसरी तरफ मुसलसल खबरें चल रही हैं कि अंदरूनी इख्तलाफात बढ़ रही। कारकुनों को भी खौफ ये है कि कहीं KPK में भी वही सूरत हाल ना बन जाए जो माजी में दूसरी जमातों के साथ रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरे जुनून के साथ मैं हूं मोहम्मद आतिफ भट्टी। बड़ी अहम खबर सामने आई है जी। तहरीक इंसाफ के 50 से जायद MPs वजीर आला KPK सुहेल अफरीदी के खिलाफ खड़े हो चुके हैं। अभी अंदरूनी बगावत है या फिर सिर्फ एक सियासी ड्रामा है, ये अभी तक क्लियर नहीं है, लेकिन आज की वीडियो में हम इस पर बात करने जा रहे हैं, उस खबर की जिसने KPK की सियासत में भौचाल मचा कर रख दी है। इतलात ये गर्दिश कर रही हैं हर जगह, सोशल मीडिया पे भी, मीडिया पे भी, अखबारों में भी, कि तहरीक इंसाफ के 50 से ज्यादा जो MPs हैं वो वजीर आला KPK सुहेल अफरीदी के इस वक्त खिलाफ खड़े हो चुके हैं। उनके खिलाफ अलग एक ग्रुप बना लिया गया। अब सवाल ये है कि क्या वाकई PTI के अंदर बगावत शुरू हो चुकी है अपने ही लोगों की, या वजीर आला KPK के अपने ही पार्टी में तनहा रह चुके हैं? कुछ भी कहा जा सकता है ना। और क्या सूबे का बजट पास होने में रुकावट आ सकती है? और सबसे अहम सवाल कि ये सब कुछ PTI के बानी इमरान खान तक पहुंच चुका है, क्योंकि जब हुकूमत के अपने लोग हुकूमत के खिलाफ खड़े हो जाएं तो फिर किसी भी किस्म की अपोजिशन की जरूरत नहीं पड़ती, यानी अपोजिशन को मेहनत नहीं करनी पड़ती। जो उन्होंने करना उन्होंने फिर वो कर जाते हैं। आप सोच रहे होंगे कि इन सब का आगाज हुआ कहां से, ये अचानक खबरें कहां से बाहर आना शुरू हुई हैं। कुछ दिनों से हमें मीडिया के जरिए ये देखने में आया कि KPK में नाकस एडमिनिस्ट्रेशन के जो मामलात होते हैं वो इतने नाकस रहे हैं कि लोग सड़कों पर आए हैं, लोगों ने एहतजाज किए हैं, और फिर ये खबरें सामने आना शुरू हो गई हैं कि तहरीक इंसाफ के 50 से ज्यादा जो अरकान असम्बली हैं वो KPK CM KPK के इस वक्त खिलाफ खड़े हो चुके हैं। उसमें बहुत सी चीजें सामने आ रही हैं, और उन्होंने अंदरूनी तौर पर एक ग्रुप भी बना लिया है। और अगर ये सच है तो ये कहना गलत नहीं होगा कि ये ग्रुप आने वाले बजट में बहुत सी मुश्किलात पैदा करने जा रहा है KPK के लिए। मैं KPK नहीं, KPK की आवाम के लिए मैं कहूंगा। ये खबर आते ही खैबर पख्तूनख्वा की सियासत में एक हलचल सी मची, क्योंकि अगर वाकई इतने MPs नाराज हों तो ये सिर्फ एक नाराजगी नहीं है भाईजान, ये पूरी हुकूमत के लिए खतरे की घंटी है, टन टन बज चुकी है, जिसपे KPK की इतलाती वजीर ने फौरन सामने है, मीडिया के सामने, सोशल मीडिया पे भी आए, उन्होंने कहा जी ये खबरें सारी झूठी हैं, मनगढ़ंत हैं और प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, और कहा कि तमाम अरकान वजीर आला के साथ हैं, ये कहा गया, मुत्तहिद हैं, और पार्टी में किसी किस्म का कोई भी फॉरवर्ड ब्लॉक जो भी मौजूद नहीं है। लेकिन सवाल यह है कि अगर सब कुछ ठीक है तो फिर इतनी शिद्दत से तरदीद क्यों की जा रही है? पाकिस्तान की सियासत में अक्सर वही खबरें ज्यादा खतरनाक होती हैं जिनकी तरदीद बहुत जल्दी सामने आ जाती है। अब जरा असल कहानी ना समझने की कोशिश करते हैं, जो कि मैं हमेशा समझाता होता हूं आपको। सुहेल अफरीदी को वजीर आला बनाया गया तो पार्टी के अंदर कई मजबूत नाम उस वक्त मौजूद थे। बहुत से लोग समझ रहे थे कि शायद दोबारा अली अमीन गंडापुर को ये सीट सौंप दी जाएगी, और क्योंकि उनका सिस्टम पे बहुत ज्यादा कंट्रोल है, या किसी और सीनियर जो शख्सियत है उसको मौका मिलेगा। लेकिन अचानक इमरान खान की हिदायत के बाद सुहेल अफरीदी को वजीर आला KPK बना दिया जाता है, अचानक कहीं से, हमें भी पता नहीं चला। ये फैसला पार्टी के कई हलकों के लिए बड़ा हैरानकुन भी रहा था, क्योंकि सियासत में सिर्फ ओहदा अहम नहीं होता, असल ताकत होती है आपके असर रसूख की। एक शख्स को अगर शख्सी बुनियाद पे वोट मिलता है ना, तो वो उसकी कारकर्दगी में मिलता है, उसके असर रसूख पे मिलता है। और KPK में आज भी बहुत से लोग ये समझते हैं कि अली अमीन गंडापुर का असर आज भी खत्म नहीं हुआ। यही वजह है कि जब भी पार्टी में इख्तलाफात की बात होती है तो लोग फौरन गंडापुर ग्रुप और अफरीदी ग्रुप की बातें शुरू कर देते हैं। MPs नाराज क्यों हो सकते हैं, ये सवाल है जिसपे सबकी नजरें भी हैं।
اور اس کی ممکنہ وجوہات کیا ہیں یہ بتانا بہت ضروری ہے۔ ترقیاتی فنڈز کی تقسیم ہو سکتا ہے، وزارتوں اور عہدوں میں اختلافات ہو سکتے ہیں، ٹھیک طریقے سے نہیں چلا پا رہے ہوں گے، پارٹی فیصلوں پہ نظر انداز کیا جانا یہ بھی ہو سکتا ہے، بیوروکریسی پہ کنٹرول نہ ہونا ہو سکتا ہے، آئندہ سینٹ اور بجٹ سیاست یہ بھی ہو سکتی ہے، اور بعض حلقوں میں یہ احساس ہے کہ وزیر اعلیٰ کی ٹیم صرف مخصوص لوگوں تک محدود ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں۔ یہ تمام چیزیں عام طور پر حکومت میں اختلاف پیدا کرتی ہیں، کسی بھی قسم کی حکومت ہو، لیکن اس وقت بجٹ سب سے بڑا امتحان ہے کے پی کے لیے بھی اور ہر صوبے کے لیے بھی، کیونکہ اگر واقعی اتنے اراکین ناراض ہوں تو صوبائی بجٹ مشکل میں پڑ سکتا ہے۔ پاکستان کی سیاست میں بجٹ صرف معاشی دستاویزات نہیں ہوتے، یہ حکومت پر اعتماد کا ایک ووٹ سمجھا جاتا ہے۔ اگر حکومت اپنے ہی اراکین کو مطمئن نہ کر سکے تو پھر اپوزیشن کو بھی موقع ملتا ہے، یہ بڑی سیدھی سی بات ہے۔ لیکن اگر واقعی اختلافات موجود ہیں تو کیا وہ عمران خان تک پہنچے ہیں؟ یہ باتیں انہیں معلوم ہے، کیونکہ پی ٹی آئی کی سیاست میں ایک بات ہمیشہ واضح رہی ہے، جو شخص بھی عمران خان کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے اصل طاقت وہی سمجھی جاتی ہے۔ اس کی مثال آپ بشا بی بی سے لے سکتے ہیں، گزار سے لے سکتے ہیں، گوگی سے لے سکتے ہیں۔ اب ذرا وزیر اعلیٰ کی کارکردگی میں ہم دیکھ لیتے ہیں، جو کہ پی کی بات میں اگر کروں۔ سہیل افریدی نے اقتدار سنبھالنے کے بعد وفاق پر آتے ساتھ سب سے پہلے سخت تنقید ہوئی، جو کہ ہر پارٹی کرتی ہے۔ دہشت گردی کے مسئلے پر کھل کر موقف سامنے لے کر آئے، بڑی پرابلم آپ کی کریٹ ہوئی، اور کئی بار کہا کہ خیبر پختونخوا کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے۔ انہوں نے مردان کے لیے 50 ارب روپے کے ترقیاتی پیکج کا اعلان بھی کیا تھا، آپ کو یاد ہوگا جب وہاں وزٹ کیا تھا۔ لیکن سیاسی مخالفین کہتے ہیں، یعنی دوسری گورنمنٹ کہتے ہیں کہ صرف تقاریر سے حکومت نہیں چلتی، پارٹی کو بھی ساتھ لے کر چلنا پڑتا ہے، ان کے اراکین، ان کے لوگوں کا اعتماد دینا پڑتا ہے۔ دیکھا جائے تو یہ بات درست ہے، تو پھر کیا پی ٹی آئی، یعنی میں پوچھوانے کے لیے لگا تھا، واقعی تقسیم ہو رہی ہے؟ یہ سوال بہت اہم ہے۔ اگر ایسا ہوگا تو پی ٹی آئی ختم ہو جائے گی، میں تو یہ سمجھتا ہوں، لیکن ابھی تک کوئی باضابطہ فارورڈ بلاک سامنے نہیں آیا، نہ کسی ایم پی ایز نے یا کسی ایم پی اے نے اس پہ کھل کے بات کی ہو یا بغاوت کا اعلان کیا ہو۔ لیکن پاکستانی سیاست میں اندرونی گروپ بندی اکثر خاموش قاتل کا کام کرتی ہے، اس انداز میں چلتی ہے کہ لوگ سامنے کچھ اور ہوتے ہیں اور اندر کچھ اور ہوتے ہیں۔ اسی لیے سیاسی تجزیہ کار اس خبر کو مکمل طور پر نظر انداز ابھی بھی نہیں کر رہے ہیں۔ اب اگر یہ دیکھا جائے کہ اپوزیشن کیا چاہتی ہے، تو کوئی بھی یا کوئی بھی اپوزیشن جماعتیں ہوں، وہ یقیناً چاہیں گے کہ دوسری پارٹی کے اندر اختلافات بڑھیں تاکہ ان کی جگہ بنے، کیونکہ کے پی کے اس وقت تحریک انصاف کا سب سے مضبوط قلعہ سمجھا جاتا ہے تحریک انصاف کی جانب سے بھی۔ اگر یہی قلعہ کمزور پڑنے لگا، جو کہ اس وقت دکھائی دے رہا ہے، تو اس کے اثرات اسلام آباد تک جا سکتے ہیں۔ ایک اور اہم پہلو بھی ہے کہ کے پی کے اس وقت صرف سیاسی نہیں بلکہ سیکیورٹی چیلنجز سے بھی گزر رہا ہے۔ دہشت گردی کے واقعات ہوں، معاشی دباؤ ہو، جیسے پچھلے سیلاب کی وجہ سے بھی کافی ایشوز آئے، فنڈز کے مسائل، یہ سب حکومتوں پر دباؤ بڑھتا ہے اس سے، اور جب حکومت دباؤ میں ہو تو اندرونی اختلافات مزید خطرناک ہو جاتے ہیں۔ پی ٹی آئی کے کارکن کیا سوچ رہے ہیں؟ تو میں یہ کہوں گا کہ پی ٹی آئی کا ووٹر اس وقت کنفیوز ہے، کسی کے پاسے جانا ہے، ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ ایک طرف پارٹی کہہ رہی ہے کہ سب متحد ہیں، سب ایک ہیں، اور دوسری طرف مسلسل خبریں چل رہی ہیں کہ اندرونی اختلافات بڑھ رہا ہے۔ یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں، سوشل میڈیا کے بھی آ رہی ہیں اور ویسے میڈیا کے بھی آ رہی ہیں۔ کارکنوں کو بھی خوف یہ ہے کہ کہیں کے پی کے میں بھی وہی صورتحال نہ بن جائے جو ماضی میں دوسری جماعتوں کے ساتھ رہی ہیں۔ آپ سمجھ رہے ہیں نا میرا اشارہ میں کیا کر رہا ہوں؟ اکثر اگر اختلافات بڑھ گئے تو کیا ہوگا؟ اگر واقعی 50 سے زائد ایم پی ایس ناراض ہیں تو اس کے 3 بڑے نتائج سامنے ہو سکتے ہیں۔ حکومت کمزور پڑ سکتی ہے، بجٹ اور قانون سازی متاثر ہو سکتی ہے، پارٹی کے اندر نئی پاور، یہ میں کہوں گا کہ کچھ بھی کہیں پر کسی کی طرف بھی جا سکتی ہے، اس میں پرابلم ہو سکتی ہے، اور اگر عمران خان نے براہ راست مداخلت کی تو پھر بہت سے چہرے بدل بھی سکتے ہیں۔ لیکن ایک حقیقت یہ بھی ہے کہ پی ٹی اے اس وقت دباؤ کے باوجود کے پی کی میں اکثریت رکھتی ہے، اور پارٹی کی عادت جانتی ہے کہ اندرونی تقسیم کا فائدہ صرف مخالفین کو ہوگا۔ اسی لیے امکان یہی ہے کہ بیک ڈور مذاکرات جاری ہوں گے، جو کہ مجھے لگتا بھی ہے کہ ناراض اراکین کو منایا جائے گا، منانے کی کوشش کی جائے گی، اور فی الحال جو اس بحران کو ہے نا، اس بحران کو قابو میں رکھنے کی کوشش بھی کی جائے گی۔ اب دیکھیں، پاکستان کی سیاست میں اکثر جو اصل جنگ ہے وہ اپوزیشن سے نہیں ہوتی، لیکن اپوزیشن سے نہیں ہوتی بلکہ اپنوں سے ہوتی ہے۔ جو آج خیبر پختونخوا میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ صرف ایک صوبائی مسئلہ نہیں ہے، بلکہ تحریک انصاف کے مستقبل کی سیاست کا بھی امتحان ہے۔ کیا سہیل افریدی اپنی پارٹی کو متحد رکھ پائیں گے؟ یہ سوال ہے۔ کیا ناراض اراکین واقعی موجود ہیں؟ اور اگر وہ موجود ہیں تو کیا وہ اپنی سینئر قیادت سے مطمئن ہو پائیں گے؟ کیا عمران خان مداخلت ڈائریکٹلی کریں گے؟
کیا خیبر پختونخوا پی ٹی آئی کو مضبوط قلعہ برقرار رہے گا؟ یہ آنے والے چند ہفتوں میں طے ہو جائے گا اور آپ کے سامنے ہر چیز آ جائے گی۔ اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے اندر واقعی اختلافات بڑھ چکے ہیں تو آپ نے کمنٹ میں بتانا ہے کہ بھائی اختلافات ہیں، اور اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ سیاسی پروپیگنڈا ہے تو پھر آپ نے کرنا ہے کہ یہ اس سے ایک پولیٹیکل سٹینڈ ہے یا پھر پروپیگنڈا ہے، اور آپ نے کمنٹ کر کے لازمی بتانا ہے۔ اس سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، بیل آئیکن دبا دیجیے تاکہ آپ کو پاکستان کی جو سیاست کی ہر بڑی اپڈیٹ ہے وہ آپ کو ہمارے چینل سے مل سکے۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، تب تک عاطف بھٹی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔